الحمدللہ، یرحمکاللہ، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ سعد بھائی، کلثوم نے چھینکا تو آپ کیا جواب دے رہے ہو؟ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے اوپر کچھ حقوق واجب ہوتے ہیں، اس میں سے ایک ہے کہ اگر کوئی چھینکے تو الحمدللہ کہے، تو جواب میں ہمیں یرحمک اللہ بولنا چاہیے۔ اچھا، تو اس کے معنی کیا ہے سعد بھائی؟ ہاں، یرحمک اللہ کے معنی ہے اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم فرمائے۔ اچھی، الحمدللہ، یرحمک اللہ، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ سعود بھائی، اگر لڑکیوں کو ہم دعا دیتے ہیں تو یرحمک اللہ بولنا چاہیے، اگر وہ لڑکا ہے تو یرحمک اللہ بولیں گے۔ سمجھ میں آیا؟ ماشاء اللہ۔ بچوں کا کڈس میسج چینل آ گیا۔